वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। सबसे पहले माशी पहलू की तरफ बढ़ते हैं। माशी पहलू के एतबार से इस बजट को एक मस्बत पहलू और एक मस्बत बजट के तौर पर देखा जा रहा है। एक ऐसा बजट जो कि पाकिस्तान में पेंशन्स और तनख्वाहों को कम बढ़ा रहा है लेकिन बिजनेस को थ्राइव करने के लिए ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ दे रहा है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, डॉक्टर साहब सबसे पहले तो इस बजट को when it's being discussed इस्लामाबाद के अंदर बिलखुसूस, तो इसको एक बड़े पॉजिटिव बजट के तौर पर देखा जा रहा है। What's good, bad and ugly in this budget? देखिए अनीता, जब भी बजट आता है वो सियासत का और मईशत का एक मजमुआ समझ लें। उसमें सियासी बहुत सारे पैगामात होते हैं और फिर साथ ही साथ माशी अदाद-ओ-शुमार होते हैं। ज़्यादातर तो टैक्स कितना इकट्ठा किया जाएगा और जो इकट्ठा किया हुआ टैक्स है वो कहाँ खर्चा, उसके अखराजात कहाँ होंगे। जो सियासी अंसर है, जो सियासी पहलू है बजट का, हम हर बजट से पहले सुनते हैं कि बजट बड़ा गरीब दोस्त होगा, आवाम दोस्त होगा, बिजनेस फ्रेंडली का नारा लगाया जाता है। इस बजट से पहले बड़ा फोकस किया जा रहा था कि ये ग्रोथ बजट होगा, ये पाकिस्तान की जीडीपी को और आगे लेके बढ़ेगा। तो सियासी चीजें, सियासी नारे बड़े पिछले 10, 15, 20 साल से हमेशा लगाए जाते हैं। अच्छी चीजें जरूर आई हैं, खास तौर पे अगर जो उससे एक दिन पहले इकोनॉमिक सर्वे लॉन्च हुआ था, उसने हमें बताया है कि जो हम बहुत ही कंसर्न रहते हैं कि जिस रफ्तार से कर्ज़ाजात पीटीआई की हुकूमत के दौरान बढ़ रहे थे, औसतन 15 अरब रुपए का इजाफी कर्जा लिया जा रहा था रोजाना की बुनियाद पे, वो कुछ स्लो डाउन हो गया। कर्जाजात अभी भी बढ़ रहे हैं लेकिन इकोनॉमिक सर्वे ये कहता है कि वो जो रफ्तार है बढ़ने की वो स्लो डाउन हो गई। एक और अच्छी खबर उसके हवाले से आई थी कि जो नेशनल सेविंग्स है, जो 22 करोड़ पाकिस्तानी मिलके सालाना सेविंग्स करते हैं, अपनी आमदन से बचत कर लेते हैं, उसकी शरह बढ़ गई है। वो 13% हुआ करती थी, अब वो 15% पे चली गई है। इसका मतलब अनीका ये है कि हमारे पास पाकिस्तान के अंदर जो है वो ज्यादा इन्वेस्टमेंट के लिए, सरमायाकारी के लिए एक फंड अवेलेबल हो जाएगा जो पिछले साल की निस्बत इस साल ज्यादा होगा। तो ये अच्छी खबरें हैं। बाकी तो मैं समझता हूँ कि बड़ा ही रवायती बजट था, जिस तरह के पहले 10 साल, 15 साल, 20 साल पुराने जो बजट्स आ रहे हैं, जो रवायती होते हैं, पिछले सालों के नंबर्स के अंदर कुछ जमा कर दिया जाता है, कुछ कम कर दिया जाता है। IMF हमें अपने अहदाफ देता है, कितना हमने बजटरी खसारा कर सकते हैं, उसको मिलाने की कोशिश की जाती है। हमेशा ही हम देख रहे हैं कि हम अपनी आमदन जो है हुकूमत वो एक्सैजरेट कर लेती है, वो एक्सपेक्ट करती है, तवक्को रखती है कि बहुत ज्यादा आएगी और इखराजात जो हैं वो फिक्स होते हैं। और जैसे जैसे साल बढ़ना शुरू होता है हमें पता चलता है कि जी आमदन तो उतनी नहीं आ रही जितनी हमने तवक्को की थी या जितनी हमने बजट में लिखी थी। इखराजात जो हैं वो फिक्स्ड हैं, कुछ बढ़ जाते हैं और फिर साल की एंड में पता चलता है कि जो बजटरी खसारा हम तवक्को रखे बैठे थे साल के शुरू में, उससे कहीं ज्यादा बढ़ गया है। रवायती बजट है, कोई खास अनोखी चीज इसमें मुझे नजर नहीं है। अच्छा डॉक्टर साहब, you've pointed out a lot of positives. अब कोई मिसिंग लिंक्स भी तो होंगे ना इस बजट के अंदर जो आपको नजर आ रहे होंगे। आपको ऐसी कोई चीज नजर आ रही है जिसके बारे में बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन अभी सामने नहीं आई, या शायद बहुत पॉजिटिव चीज नहीं है वो इस बजट में विद द फेडरल गवर्नमेंट? देखिए अनिका, एक मिसिंग लिंक न सिर्फ इस बजट में बल्कि पहले जितने बजट्स आ रहे हैं पिछले 8-10 सालों से, आप सोचिए कि ये हुकूमती बजट है, हुकूमत ने अपनी अदाद-ओ-शुमार आपको दे दिए हैं। अब जो लास्ट सेंसस हुआ है वो ये कहता है कि पाकिस्तान में तकरीबन 3 करोड़ और 20 लाख खानदान बसते हैं। अब आप जरा सोचिए कि पिछले 3-4 दिनों से जो अदाद-ओ-शुमार हमारे ऊपर फेंके जा रहे हैं, टनों के हिसाब से फेंके जा रहे हैं, उसका एक आम घरेलू बजट जो है उससे क्या ताल्लुक बनता है। देखिए घरेलू बजट जो है, अब 80% पाकिस्तानी जो है वो 80% अपनी आमदन जो है वो खुराक पे खर्चते हैं। अब इस बजट का आटे की कीमत के ऊपर क्या असर होगा, इस बजट का चीनी की कीमत के ऊपर क्या असर होगा, इस बजट का बिजली के बिलों के ऊपर क्या असर होगा। तो जो घरेलू बजट है उसका और जो कौमी बजट ऐलान किया गया है उसके बीच में जो आप मिसिंग लिंक की बात कर रहे थे, मैं ये नहीं समझ पाता हूं कि आपस में इन दोनों का क्या रिश्ता है, क्या कोई इनमें कनेक्शन भी पाया जाता है।
یعنی کہ عام آدمی کو آپ کیا بتائیں گے کہ ہم نے 8,500 ارب کا بجٹ اناؤنس کر دیا، اس کا اس سے کیا تعلق ہے؟ اس کا تعلق ہے آٹے کی قیمت سے، چینی کی قیمت سے، بجلی کے بلوں کی قیمت، بجلی کی بل کتنے آئیں گے، بچوں کی فیس کیسے ادا ہوگی، گیس کی قیمت کیا ہوگی. ان دونوں کا آپس میں وہ مسنگ لنک، بہت بڑا مسنگ لنک ہے اور گیپ. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب، تین پہلو ہمارے بجٹ کے ہمیشہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں، ڈسکس بھی کیے جاتے ہیں کہ جی دفاعی بجٹ، ایجوکیشن کا بجٹ اینڈ ہیلتھ سیکٹر. یہ تینوں بجٹ کے اندر اکثر اوقات دفاعی بجٹ کو بڑا نیگیٹو لائٹ کے اندر ڈسکس کیا جا رہا ہوتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ بجٹ ناکافی ہیں. ناؤ ہائر ایجوکیشن کے لیے 60 ارب روپے کے قریب رکھا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، اینڈ پنجاب کا جو ابھی بجٹ سامنے آیا اس کے اندر 7 ارب روپے تو صرف اسکولوں کی مرمت اور رینوویشن کے لیے رکھا گیا. کنسیڈرنگ آل دس اینڈ جو جس طرح سے خان صاحب ایجوکیشن کے بارے میں بات کرتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یا پاکستان ایجوکیشن کے معاملے پہ صحیح سمت میں آ گیا ہے؟ دیکھیے انیکا، ایک چیز تو کلیئر کر لیں کہ جو دفاعی بجٹ ہے وہ وفاقی حکومت دیتی ہے، وہ وفاق کے بجٹ سے نکلتا ہے، اور 18ویں امینڈمنٹ کے بعد وہ جو ہیلتھ اور ایجوکیشن، تعلیم اور صحت کے حوالے سے بجٹ جو ہے وہ صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے، تو ہم کمپیئر نہیں کر سکتے ڈائریکٹلی. اب ہمیں چاروں صوبوں کا جب بجٹ آ جائے گا، انہوں نے تعلیم کے لیے کیا مختص کیا، انہوں نے صحت کے لیے کیا مختص کیا، ان چاروں بجٹس میں ہمیں ہیلتھ اور ایجوکیشن کے حوالے سے چاروں کے بجٹ جمع کرنے ہوں گے، اس میں وفاقی بجٹ جمع کرنا ہوگا، اور پھر کوئی اس کے اوپر ہم کامنٹ کر سکتے ہیں کہ ہم کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. جنرلی اگر میں آپ کو بتاؤں تو ہم تقریباً ایز اے کنٹری ہم کوئی 2.1 2.2 کچھ اس قسم کی اماؤنٹ جو ہے وہ مختص کرتے تھے اپنے تعلیم کے بجٹ کے لیے. پچھلے 2 سال کا ایک ٹرینڈ جو ہے وہ ڈاؤن ورڈز ہے، نیچے جا رہا ہے. میرا خیال ہے لاسٹ ایئر پہلی دفعہ ایسے ہوا کہ ہم نے کوئی 2% سے بھی کم چاروں صوبوں اور وفاق نے مل کے کوئی 1.9 کے قریب جو ہے وہ اپنا تعلیم کے لیے بجٹ ایلوکیٹ کیا. تو ڈائریکشن از ناٹ پازیٹیو، وہ منفی ہے جب چاروں صوبوں اور وفاق کو آپ جمع کر لیں. لیکن دوبارہ سے تعلیم اور ہیلتھ جو ہے وہ ریئلی صوبوں کی جو ہے وہ ذمہ داری ہے، اور اس کو ہم ڈائریکٹلی جو ہے وہ دفاعی بجٹ سے کمپیئر نہیں کر سکتے. ڈیفینیٹلی ناٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ اب باقی صوبوں کو، پنجاب کا بجٹ تو سامنے آ گیا، باقی صوبوں کو کیا سجیشن دیں گے فار دی بجٹس دیٹ دے ہیو ٹو پریزنٹ؟ دیکھیے ہمارے ہاں ایک تو دوبارہ سے وہ 18ویں امینڈمنٹ کے نتیجے میں بہت بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ وفاق اپنے بجٹ سے نکال کے صوبوں میں بانٹ دیتی ہے. اور پرابلم یہ آ جاتا ہے کہ جو دفاعی بجٹ ہے اب وہ صرف اسلام آباد کے دفاع کے لیے تو نہیں دیا جا رہا، وہ تو پورے پاکستان کا دفاع کرنا ہے، لیکن اس کی ساری ذمہ داری ہم ڈال دیتے ہیں وفاقی حکومت کے اوپر. اسی طرح جو قرضہ جات کی مد میں، سود کی مد میں ہم 3,000 ارب روپیہ ہم نے لاسٹ ایئر، اور شاید اس سال بھی 3,000 ارب کی ہم نے ایلوکیشن کی ہے. وہ جو قرضہ جات لیے گئے تھے جن کے اوپر یہ سود دیا جا رہا ہے، وہ صرف اسلام آباد کے اوپر نہیں خرچ ہوئے، وہ صرف اسلام آباد میں نہیں لیے تھے، وہ پورے پاکستان کے اوپر خرچ ہوئے، لیکن اس کی ذمہ داری ساری ہم وفاقی حکومت پہ ڈال دیتے ہیں. تو یہ مجھے لگتا ہے کہ 2 بہت بڑی کمزوریاں ہیں جو ہمارا نیشنل فائنانس کمیشن اور نیشنل فائنانس ایوارڈ کہلاتا ہے. اس کے حوالے سے ان 2 کمزوریوں کو دور کرنے کی ضرورت ہے. جو ریکمنڈیشن سجیشنز ہیں صوبوں کے لیے، صوبے اپنے اون پہ کوئی آمدن اکٹھی کرنے پہ، کوئی خاطر خواہ آمدن اکٹھی کرنے میں بالکل ناکامیاب رہے ہیں، اور چاروں صوبے جو ہیں وہ ناکامیاب رہے ہیں. جس طرح ایگریکلچر انکم جو ہے، جو آپ زراعت کے شعبے سے انکم آتی ہے، وہ کمپلیٹلی پروونشل جورسڈکشن ہے. وہ صوبوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کے اوپر ٹیکس لگایا جائے اور ٹیکس وصول کیا جائے، وہ بالکل بھی وصول نہیں ہوتا. اب آپ اندازہ کیجئے کہ ہمارا جو جی ڈی پی ہے وہ تقریباً 20-22% زراعت کے شعبے سے نکلتا ہے، لیکن زراعت کے شعبے سے جو صوبے ٹیکس اکٹھے کرتے ہیں وہ 1% سے بھی اوپر نہیں جاتا. یعنی کہ زراعت کا شعبہ 22% اور ٹیکسز صرف 1%. تو یہ چاروں صوبوں کو ضرورت ہے کہ کوئی ٹھوس قسم کا پروگرام بنائیں
اور اپنی آمدن بڑھانے کے خود سے طریقے سوچیں اور ان کے اوپر عمل درآمد. رائٹ ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. اٹ واز اے پلیزر ہیونگ یو لائک آلویز. ابھی بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد بات کریں گے ذرا سیاسی پہلو کی بھی. ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ فنڈ رکھا گیا آج پنجاب کے بجٹ کے اندر, کچھ ہونے بھی والا ہے یا نہیں ہونے والا, ایک بریک کے بعد.